وہ یہاں پہ آ کر اپنے تشیدے کو بیان کریں، اب ان کا استقبال نعرے سلوات سے کریں. الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. صدر محفل، سادات اعظم، علماء کرام، حاضرین مجلس، السلام علیکم، عید مبارک. بسم الله الرحمن الرحيم. Oh, yeah.
جادو کر دیا کہ لوگ مدہوش ہو گئے، اہل بیت کا جام اس طرح سے پلا دیا، اور لوگوں نے بھی ایک اچھا کام کیا۔ جو کام آپ لوگوں نے کیا یہ ایک سنت ہے، اہل بیت علیہ السلام کی یہ سنت رہی ہے کہ شعراء کو بلاتے تھے، جو قصیدہ پڑھتا تھا جاتے وقت انہیں اپنا رداء اتارتے تھے، اپنا لباس اتارتے تھے، ہدیے کے طور پر دیتے تھے۔ اس سنت کو آج ہم لوگوں نے احیاء کیا، تقریباً 6 سے 7 ہزار روپیے میرے ہاتھ میں ابھی تک پہنچے ہیں۔ خدا آپ لوگوں کو جزائے خیر دے۔ میں بڑے احترام کے ساتھ اس قصیدے خواں کو، اس ذاکر اہل بیت کو یہاں پہ دوبارہ مدعو کرتا ہوں۔ آزان کا وقت بھی ہو رہا ہے، دوبارہ مدعو کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جو اپنا تحفہ اسے دیا ہے اسے ہدیے کے طور پر پیش کرتا ہوں۔ نعرہ حیدری، یا علی مدد، نعرہ حیدری، یا علی مدد۔ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اس بچے کو رکھنے کے لیے جیب کم پڑ رہا ہے۔ ایک اچھی سنت ہے۔